नमस्कार, आदाब नाजरीन। मैं आपका मेजबान अर्जुमंद अली खान आप के पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। आइए नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों का आगाज करने से पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तानी फौज पर बलोच मुजाहिदीन के फिदायीन हमलों से फिर मचा हाहाकार। एंटी हमास बोर्ड में पाकिस्तानी भागीदारी से शिद्दत पसंदों में गम गुस्से का गुबार। और पाकिस्तानी फौज के ऑपरेशन से मुतासरा कबायली पश्तूनों की हालत काबिल-ए-ज़ार। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज के गैर कानूनी कब्जे वाले बलूचिस्तान की, जहां पंजाबी आर्मी स्टैब्लिशमेंट की बढ़ती बर्बरियत ने बलोच कौम को बगावत पर आमादा कर दिया है। ये सच्चाई पाकिस्तान से बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए मुसल्लह जंग कर रही अलहदगी पसंद तंजीम BLA के ताबड़तोड़ फिदायीन हमलों से सामने आई। BLA के मुजाहिदीन ने बलूचिस्तान के दर्जनों शहरों में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के बेस कैंपों पर फिदायीन हमले करके एक बार फिर रियासती रिट को खुला चैलेंज किया। जरा गौर से देखें, इस मासूम लड़की का नाम है हवा बलोच, लेकिन पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बर्बरियत ने पसमानगी के शिकार बलूचिस्तान के दुश्वार गुजार इलाके की हवा बलोच को बंदूक उठाने पर मजबूर कर दिया। लिहाजा हवा बलोच ने बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए मुसल्लह जद्दोजहद कर रही BLA यानी बलोच लिबरेशन आर्मी को ज्वाइन किया और अपनी जंगी सलाहियत और मादरे वतन बलूचिस्तान पर जान लुटाने के जज्बे के चलते BLA की फिदाई मजीद ब्रिगेड का अटूट हिस्सा बन गई। यही वजह रही कि हवा बलोच ने पाकिस्तानी फौज के खिलाफ BLA के खुसूसी ऑपरेशन हैरोफ-2 के तहत ग्वादर पोर्ट अथॉरिटी पर फिदाई हमले में हंसते हंसते खुद को शहीद कर दिया। बलोच की जो सोसाइटी है बड़ी कंजर्वेटिव है। खवातीन बाहर नहीं आती, अंदर रहती हैं, मगर क्योंकि उनके जो भाई हैं, बेटे हैं या उनके जो पति हैं, उनको उठा के अगवा कर दिया गया और उनको फिर उनकी डेड बॉडीज मिलती हैं इनको वापस, तो महिलाएं आस्ते आस्ते बाहर आने लग गई प्रोटेस्ट करने के लिए ऑन मिसिंग पर्सन्स। दिसंबर 23 में मेहरांग बलोच ने वो डेली वो लीड की थी मार्च, तुर्बत से क्वेटा, क्वेटा से इस्लामाबाद तक विंटर के अंदर। तो और साथ में बहुत खवातीन थी, क्योंकि अब वो सोचते कि हमारे लिए कोई ऑप्शन ही नहीं बचा। हमारे जो आदमी हैं उनको तो उठा के मार दिया, अगर अब भी हम बाहर नहीं आएंगे तो हमारी आगे पुश्त कैसे आगे चलेगी। और वहाँ पर एक बहुत ही दर्दनाक शब्द बलूचिस्तान में प्रेवलेंट है, वो है हाफ विडो, कि खवातीन को ये नहीं मालूम कि वो एक्चुअली विडो है, विधवा है या शादीशुदा है, क्योंकि पति जिसका 15 साल से अगवा है वो अपने आप को क्या महसूस करे। बलूचिस्तान पर मरने मिटने के जज्बे से सराबोर, बावकार और बुलंद हौसले की बेजोड़ मिसालें रकम करने वाली बलोच बेटियों की तादाद लगातार बढ़ रही है। ये सच्चाई हवा बलोच की तरह आसिफा मेंगल नामी बलोच बेटी की शहादत से सामने आई। BLA की मजीद ब्रिगेड की आसिफा मेंगल ने बलूचिस्तान के नौशकी जिले में पाकिस्तानी फौज की छावनी को निशाना बनाने में खुद को कुर्बान कर दिया। बलूचिस्तान की आज़ादी की जंग लड़ रही BLA और BLF जैसी कौम परस्त तंजीमों में आला तालीम याफ्ता बलोच तालिबात की बढ़ती भागीदारी ने पाकिस्तानी फौज का मखरूर चेहरा दुनिया भर में बेनकाब कर दिया है। क्योंकि जितना आप दबाओगे लोगों को, किसी कौम को दबाओगे, उससे रिएक्शन आएगा। और ये जो प्रोटेस्ट है या जिस तरह की मूवमेंट है, ये अभी से शुरू नहीं है। ये 1948 से, जब कलात को फोर्सिबली उसको पाकिस्तान के अंदर जम किया गया था, तब से ये चल रहा है सिलसिला। 48 में हुआ, फिर 58 में हुआ, 62 में हुआ, 73, 77 में हुआ, और ये जो आज की मूवमेंट है ये 2004 से चल रही है। तो और ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एक तो जो फोर्सिबल एक्सेशन हुआ था कलात का, जो गलत हुआ था, लीगली गलत था। इनके रिसोर्सेज जो हैं
جو پنجابی جو اسٹیبلشمنٹ ان کو ایکسپلائٹ کری جا رہی ہے، اور پھر ڈیسیجن لیے جا رہے ہیں بلوچستان کے بارے میں، جیسے سی پیک ہے یا گوادر ہے، ان میں کوئی بلوچ کی کنسلٹیشن نہیں ہے. تو وہ تو دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے ہی ہمارے ریسورسز کسی اور کے قبضے میں جا رہے ہیں. بلوچستان بنا آزادی کی جنگ کا میدان. بیشتر فوجی چھاونی اور سرکاری عمارتیں بی ایل اے کے قبضے میں. بی ایل اے کے فدائی حملوں سے بلوچستان سے بھاگ رہے پنجابی فوجی. ہیروف 2 آپریشن میں 14 ضلعوں میں فدائی حملوں سے دہلا پاکستان. بلوچ لبریشن آرمی کے آپریشن ہیروف 2 یعنی کالا طوفان کی عظیم و شان کامیابی کا ثبوت ہیں بلوچ مجاہدین کے فدائی حملوں کے بعد مچی تباہی و بربادی کے یہ خوفناک مناظر. کیونکہ بی ایل اے کی مجید بریگیڈ کے منصوبہ بند آپریشن ہیروف 2 بلوچستان کے 14 ضلعوں کے 48 شہروں میں تابڑتوڑ فدائی حملے ہی نہیں کیے، بلکہ ان حملوں کے ذریعے پاکستانی فوج کے زیر کنٹرول شہروں کو طویل عرصے تک یرغمال بنا کر اپنی جدید جنگی صلاحیت سے پوری طرح دنیا کو بابر کروا دیا ہے. تو یہ پلان کرنا کوئٹہ سے لے کے کوسٹ لائن تک اور گوادر سے لے کر ایسٹ اینڈ ویسٹ، تو اس میں بڑی مائنیوٹ پلاننگ گئی ہے کہ کون کہاں پر اٹیک کرے گا. اور اتنی بڑی آپریشن جو کیا ہے، اس تو 4 سے 6 مہینے کی پلاننگ ہے اس پہ. یہ ہے نہیں کہ ایک دن اٹھ کے انہوں نے اٹیک کر دیا. اس کے جو امپلیکیشنز ہیں یہ میرے خیال بہت دور تک جائیں گے، کیونکہ اب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ بی ایل اے میں اس طرح کی قابلیت ہے. کیونکہ پہلے کیا ہوتا تھا، اٹ واز ہٹ اینڈ رن، کہ ٹارگیٹ آف اپرچونیٹی ملی، آپ نے 3-4 لوگوں نے وہاں پہ اٹیک کر کے اور پھر پہاڑوں پر چلے گئے. اب یہ پہاڑوں پر نہیں ہے، اب یہ کھلے میدان میں آ گیا. آپ نے ویژولز بھی دیکھے ہوں گے. بی ایل اے یعنی بلوچ لبریشن آرمی کے جانباز مجاہدین نے آپریشن ہیروف 2 کے تحت بلوچستان کے جن 14 ضلعوں میں فدائی حملوں سے تہلکہ مچایا، ان میں اہم رہے کوئٹہ، نوشقی، مستونگ، کلات، پنجگور، تربت، گوادر، پسنی، کیچ، منگوچر، خاران اور دال بندی. پاکستانی فوج کے متوازی نظام اور گوادر پورٹ و سی پیک جیسے چائنیز منصوبوں کے اعتبار سے بے حد اہم بلوچستان کے علاقوں میں بی ایل اے کے مجاہدین نے دن دہاڑے دھاوا بول کر آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی اسی جھوٹی شیخی کی دھجیاں اڑا دیں، جن میں وہ بلوچستان کی 10 نسلوں کو سبق سکھانے کی گیدڑ دھمکی دیتے رہے. یہی وجہ رہی کہ بی ایل اے یعنی بلوچ لبریشن آرمی کے گوریلا کمانڈر کے نام سے مقبول موجودہ چیف بشیر جے بلوچ نے آپریشن ہیروف 2 کے تحت کیے فدائی حملوں کی ویڈیوز ہی جاری نہیں کی، بلکہ بلوچستان کی سڑکوں پر خود بیک آف گھومنے پھرنے کی ویڈیو نشر کر کے پاکستانی فوج کی دفاعی صلاحیت کے کھوکھلے دعووں کو مٹی میں دفن کر دیا. ناظرین، اب رخ کرتے ہیں پاکستان کی کمرشل کیپٹل کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی حکومت کی امریکہ اور اسرائیل نواز پالیسی کو لے کر شدت پسند جماعتوں میں بڑھی بے اطمینانی کا. اس بے اطمینانی کا اظہار کرنے کے لیے MWM یعنی مجلس وحدت المسلمین کے بینر تلے کراچی میں شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے. امریکہ اور اسرائیل کے خلاف احتجاجی مظاہروں کے یہ مناظر ہیں پاکستان کی کمرشل کیپٹل کراچی کے، اور پاکستانی فوج اور اس کی کٹ پتلی شہباز شریف کی حکومت کی امریکہ نواز خارجہ پالیسی کے خلاف کراچی کی سڑکوں پر سراپا احتجاج ہیں MWM یعنی مجلس وحدت مسلمین کے لیڈران اور شدت پسند کارکنان. ان احتجاجی مظاہروں کی قیادت کرنے والے مجلس وحدت مسلمین کے لیڈر حیات عباس نجفی نے پاکستانی حکمرانوں سے امریکی پیس آف بورڈ سے فی الفور دستبردار ہونے کا مطالبہ کیا اور نام نہاد امریکی بورڈ کا واحد مقصد حماس اور فلسطینیوں کی نسل کشی بتایا. ہم اس مظاہرے کے توسط سے، اور یہ صرف ہمارا نہیں، پوری پاکستان کی غیور عوام کا یہ مطالبہ ہے کہ پاکستان کی ریاست، افواج پاکستان کو فلسطین اور قدس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے.
ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فلسطین فلسطینیوں کا ہے اور حماس فلسطین کی سرزمین کی محافظ اور وارث ہے. ہم چاہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو اس معاہدے سے فوراً الگ ہو جانا چاہیے. یہ معاہدہ سوائے دھوکے، فراد اور فلسطین کی پاکیزہ سرزمین پر یہودی قبضے کے علاوہ اور اقوام متحدہ کو کمزور کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان کی فوج کی طرف فلسطین کی عوام کی امیدیں ہیں، اس وجہ سے الگ ہو جانا چاہیے اور فلسطینیوں کا ساتھ دینا چاہیے. پاکستان کے بنیاد پرست طبقے اور شدت پسند تنظیموں میں بڑھتی بے اطمینانی کی وجہ رہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی خوشنودی کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے سوئٹزرلینڈ کی راجدھانی داووس کا ہنگامی دورہ. کیونکہ دیوالیہ پن سے دوچار پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فلسطین اور حماس کے خلاف اپنے بورڈ آف پیس میں شمولیت کی ہدایت دی، تو کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف نے امریکہ اور اسرائیل سے مالی مدد کے لالچ میں نام نہاد امن بورڈ میں شمولیت کے دستاویزات پر انن فانن میں دستخط کر دیے. کس طریقے سے ہم نے ان دوست ممالک کو جا کر قرضے لینے کے لیے ان کے درخواستیں دیں، اور ان دوست ممالک نے ہمیں مایوس نہیں کیا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ جو قرض لینے جاتا ہے اس کا سر جھکا ہوا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو آبلیگیشنز آتی ہیں وہ آپ کو اس کا اچھی طرح علم ہے. میں یہاں پر بغیر کسی لگی لپٹی کے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں بھی اور خاموشی کے ساتھ فیلڈ مارشل ہم کئی ممالک میں گئے اور ان سے کہا کہ IMF کا پروگرام ہے، یہ ہمارا ایکسٹرنل گیپ ہے، آپ اتنے بلین ڈالرز دے دیں، آپ اتنے بلین ڈالرز دے دیں. میں ان ممالک کا، ان دوست ممالک کا بے حد شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہماری پذیرائی کی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی کسی سے مانگنے جاتا ہے تو اپنے عزت نفس کے اوپر وہ اس کی قیمت اس کو چکانی پڑتی ہے، کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. آخر کار پاکستانی فوج کے کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف نے سچائی کا خود اعتراف کر ہی لیا، کیونکہ خستہ حال معیشت کے چلتے پاکستان دیوالیہ پن کے دہانے پر پہنچ چکا ہے. تاہم پاکستانی اقتدار پر مسلط آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور ان کے کٹ پتلی PM شہباز شریف کی حکومت پڑوسی ملکوں سمیت دنیا بھر میں دہشت گردی کو بڑھاوا دینے کی ناپاک سازشوں سے باز نہیں آ رہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فوج کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف اپنے شاہی اخراجات کی خاطر IMF سے قرض پر قرض لے رہے ہیں. لیکن IMF کے قرضوں کی قسطیں ادا کرنے کے لیے بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ جیسے محکوم صوبوں کے قدرتی وسائل بیچنے کی سودے بازی میں جٹے ہوئے ہیں. ناظرین، اب بات پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں کی، کیونکہ دیوالیہ پن سے دوچار پاکستانی فوج اور شہباز شریف کی کٹ پتلی حکومت ایک بار پھر اپنے پالے ہوئے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کا دکھاوا کر رہی ہے. لیکن امریکہ سے جنگی ہتھیار اور مالی مدد کے لیے جاری پاکستانی فوج کے نام نہاد آپریشن نے ہزاروں بے گناہ قبائلی پشتونوں کو پھر سے پناہ گزین بنا دیا ہے. پاکستانی فوج کی جانب سے ایک بار پھر اپنے ہی پالے دہشت گردوں کے خلاف چلائے جا رہے نام نہاد آپریشنز کا حسب دستور خامیازہ خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی پشتون خاندانوں کو بھگتنا پڑ رہا ہے. اس سچائی کا اندازہ خیبر پختونخوا کی تیرہ وادی سے ہجرت کر رہے قبائلی پشتونوں کے درد و کرب سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے، کیونکہ افغانستان کی سرحد سے سٹے خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع خیبر کی تیرہ وادی سے ہجرت کر رہے پناہ گزینوں کی خاموشی میں نہ جانے کتنی دلدوز اور درد بھری داستانیں چھپی ہوئی ہیں. مسجد میں اعلان ہوئے کہ 5 تاریخ تک نکل جاؤ. سب نکل رہے تھے، ہم بھی نکلے ہوئے. رستے میں سارے دکان بند تھے، ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، کھانے پینے کا مسئلہ ہے، اور برف باری بھی ہوئی ہے.
रास्ते भी सारे बंद है, कोई हाल नहीं है। उधर तो अपना कारोबार था, अपना दुकान था, इधर जो है ना हम आए हुए न घर है न हमारा कोई जो है ना आसरा है कि हम ये कारोबार करेगा, पता नहीं है कि बस नसीब में क्या लिखा हुआ है। अफगानिस्तान की सरहद से सटे खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली इलाके तीरा वादी से हिजरत कर रहे कबायली पनाह गुज़ीनों को लेकर पाकिस्तान की दुनिया में शदीद फजीहत हो रही है। लिहाजा पाकिस्तानी फौज और उसके जेरे कंट्रोल सरकारी महकमों की जानिब से तीरा वादी के पनाह गुज़ीनों को हर मुमकिन सहूलियात मुहैया कराए जाने का दिखावा किया जा रहा है और इस दिखावे के तहत इंतजामिया की जानिब से तीरा वादी के कबायली पनाह गुज़ीनों की लगातार बढ़ती तादाद के मद्देनजर जगह जगह आरजी कैंप और रजिस्ट्रेशन सेंटर कायम करने के दावे किए जा रहे हैं। हमारा मेन सेंटर जब 5 जनवरी से स्टार्ट हुआ तो हमारा पैंदाची नया था। उसके बाद चूंकि यहाँ क्राउड बहुत ज़्यादा हो गया तो फिर चीफ मिनिस्टर साहब ने और डिप्टी कमिश्नर खैबर ने खुसूसी हिदायत पे ये कौम वाइज हमने 5 रजिस्ट्रेशन पॉइंट बना दिए हैं। जहाँ तक हमारी सर्विसेज का ताल्लुक है तो हम यहाँ पे मतलब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का एक रोल ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेटिव और फैसिलिटेशन सर्विसेज है। यहाँ पे हमारे साथ मुख्तलिफ फोरम पे पोलियो भी होते हैं, लोकल 24 रुकनी एल्डर्स भी होते हैं। उसके बाद एक TDP प्रोसेस होके नादरा पे जाता है, वहाँ से प्रॉपर उसकी बायोमेट्रिक होके वहाँ से एक टोकन इशू होता है, फिर फर्दर उसकी डिस्पोजल किराए के मद में उसको हम रेफर कर लेते हैं ताकि उसको किराए के मद में पैसे मिल जाए। पाकिस्तानी इंतजामिया और हुकामों के दावे अपनी जगह, लेकिन तीराह वादी के पनाह गुज़ीनों की हालत हुकूमती दावों के बिल्कुल बरक्स नजर आ रही है, क्योंकि तीराह वादी के कबायली पश्तूनों के जिन आबाई घरों में कभी खुशियां बसती थीं, आज वहां मातम और वीरानी छाने से हिजरत कर चुके हजारों कबायली पश्तून अपनी ख्वातीन और मासूम बच्चों समेत कसम पुरसी की हालत में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं, क्योंकि हुकूमती राहती कैंपों में कबायली पश्तूनों के लिए ठहरने और खाने पीने वो इलाज मुआलजे जैसी बुनियादी सहूलियात तक दस्तयाब नहीं है। लिहाजा कपकपाती ठंड में कबायली पश्तूनों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सर्दी तो उधर सालों से बर्फबारी हो रही है, हर साल हो रही है, लोग उधर ही रहता है। उससे अपना इलाका है, सर्दी की वजह से किसी ने नहीं छोड़ा है। ये ऐलान की वजह से लोगों ने छोड़ा है कि यार इधर से तराहगरी हो रही है और ऑपरेशन के लिए इस लोगों ने उसको बोल दिया है कि इधर ऑपरेशन हो रही है, तुम इलाका छोड़ दे। बर्फबारी की वजह से किसी ने नहीं छोड़ा है। ये तो उन लोगों का अपना मुस्तकिल इलाका है और उधर इसी बर्फबारी में पहला ऑपरेशन से पहले बहुत सालों रहते हैं। ये तो हमारा अपना भाई इलाका है। दिवालियेपन से जूझ रही पाकिस्तानी फौज और उसके कठपुतली PM शहबाज शरीफ की हुकूमत अमेरिका से माली मुराद वो जंगी हथियार हासिल करने के लिए नए नए हरबे इख्तियार कर रही है। इन्हीं हरबों के तहत पाकिस्तानी फौज के चीफ जनरल आसिम मुनीर अफगानिस्तान और उसकी सरहद से सटे खैबर पख्तूनख्वा सूबे में अपने ही पाले दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन का दिखावा कर रही है। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा सूबे कबायली जिले खैबर की तीहा वादी में पाकिस्तानी फौज के नाम निहाद ऑपरेशन की एक बड़ी वजह है खैबर पख्तूनख्वा में साबिक वजीर आजम इमरान खान के पसंदीदा वजीर आला सुहेल अफरीदी का आबाई इलाका होना, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा सूबे के वजीर आला सुहेल अफरीदी पाकिस्तानी फौज के खिलाफ अपोजिशन पार्टी PTI की स्वीट मूवमेंट की रहनुमाई कर रहे हैं। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है कराची शहर की हुकूमती अनदेखी पर जमात इस्लामी के चीफ की सियासी अलगार। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। तो आइए देखते हैं पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरें। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की वादी स्वात में सरकारी अस्पतालों की निजीकारी यानी प्राइवेटाइजेशन की मंसूबाबंदी के खिलाफ बेइत्मीनानी की लहर जोर पकड़ चुकी है। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल वादी स्वात के सैदू शरीफ इलाके में सामने आई, जहां सरकारी अस्पताल में जेर मुलाजमत डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल स्टाफ की जानिब से हुकूमत मुखालिफ एहतजाज किया गया। इस एहतजाज में शरीक सरकारी डॉक्टरों और पैरा मेडिकल स्टाफ के ओहदेदारों ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे में हुकूमत MTI नामी मंसूबा मुसल्लत कर रही है। इस मंसूबे के तहत सूबे के तमाम सरकारी अस्पतालों में सिर्फ चंद घंटों के लिए ही गरीब खानदानों के मरीज
علاج کروا سکیں گے، کیونکہ دوپہر 2 بجے سے صبح 8 بجے تک سرکاری اسپتالوں میں بھاری بھرکم پرائیویٹ چارجز پر علاج معالجے کی سہولیات دستیاب ہوں گی، جو غریب مریضوں کے ساتھ سراسر ظلم ہے۔ پاکستانی فوج کے گڑھ راولپنڈی کے اڈیالہ جیل میں قید اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کے فاؤنڈر اور سابق وزیر اعظم اچانک طبیعت خراب ہونے پر رات کے اندھیرے میں چوری چھپے انہیں اسلام آباد کے پیمس ہاسپٹل لے جایا گیا، لیکن عمران خان کی بہنوں تک کو کوئی اطلاع نہیں دی گئی۔ پاکستانی فوج کی کٹپوتی حکومت اور جیل انتظامیہ کے غیر انسانی رویے کی خبریں منظر عام پر آنے پر عمران خان کی تینوں بہنیں اور پی ٹی آئی کے لیڈران سراپا احتجاج رہے، لہٰذا پاکستان کے وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے میڈیا سے بات چیت میں اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کو دائیں آنکھ میں تکلیف ہونے پر پیمس ہاسپٹل میں علاج کرانے کا اعتراف کیا، لہٰذا عمران خان سے ملنے کے لیے ان کی بہنیں اور پی ٹی آئی کے لیڈران راولپنڈی و اسلام آباد میں احتجاجی مظاہرے کرتے رہے۔ پاکستانی فوج کے متوازی نظام والے بلوچستان صوبے کے خضدار ضلع میں سرکاری ملازمین کی جانب سے حکومت مخالف احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ قابل غور بات یہ رہی کہ خضدار میں یہ احتجاجی مظاہرے سرکاری ملازمین کی یونینز کی جانب سے کیے گئے۔ بلوچستان امپلائیز گرینڈ الائنس کے بینر تلے خضدار میں سرکاری ملازمین نے اپنے جائز مطالبات کے حق میں آواز بلند کی، تاہم ستم ظریفی یہ رہی کہ کئی ماہ سے تنخواہیں اور بقایا الاؤنسز نہ ملنے پر پرامن طریقے سے سراپا احتجاج بننے والے سرکاری ملازمین پر ریاستی تشدد کا قہر ڈھا دیا گیا۔ اس دوران سرکاری ملازمین کی یونینز کے کئی رہنماؤں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ناظرین، آخر میں ایک بار پھر رخ کرتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے تجارتی شہر کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں کراچی میں لاقانونیت اور بنیادی سہولیات کی حکومتی اندیکھی کو لے کر متاثرہ خاندانوں میں غم و غصے کی لہر کا۔ یہ سچائی جماعت اسلامی کی جانب سے کراچی میں حکومت مخالف احتجاجی مظاہروں سے سامنے آئی۔ ہاتھوں میں پاکستانی فوج اور اس کی کٹپتلی حکومتوں کی تاناشاہی کے خلاف بڑے بڑے بینرز اور دلوں میں غم و غصے کا طوفان۔ پاکستان کے چاروں صوبوں اور ہر خاص و عام شہر میں اس طرح کے احتجاجی مظاہرے اب روز کا معمول بن چکے ہیں، لیکن حکومت مخالف احتجاجی دھرنے کے یہ مناظر ہیں پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی دارالحکومت کراچی کے۔ کراچی میں سراپا احتجاج پاکستان کی مذہبی اور سیاسی تنظیم جماعت اسلامی کے کارکن اور متاثرہ باشندگان۔ ان احتجاجی مظاہروں سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی کے لیڈران نے کراچی کے کرائم کیپٹل بننے اور کراچی کے خاندانوں کی زندگی بالکل غیر محفوظ ہونے پر سندھ صوبائی حکومت کی ناقص کارکردگی پر سخت سیاسی تنقید کی۔ آپ نے اس ملک کے معاشی ہب کو مافیاز کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہے، مافیاز کے حوالے کر دیا ہے۔ حالت تو یہ ہے کہ آج جرم کا، سیاست کا، ریاست کا اور مافیا کا ایک ایسا گٹھ جوڑ بن گیا ہے، جہاں جرم ہے جرم، وہاں سیاست کے نام پر وہاں ریاست بھی موجود ہے، وہاں مافیاز بھی موجود ہے، اور کراچی کے سارے اداروں کو تباہ کرنے کی کوئی کسر پیپلز پارٹی کی حکومت نے نہیں چھوڑی ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت کراچی دشمنی کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت یہ لوگوں کو دینا کچھ نہیں جانتی، لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ آپ مجھے بتائیے، اس شہر کے لوگ آج ان حالات میں 21ویں صدی میں آج اس شہر کے لوگ اپنے پیاروں کے لاشیں اٹھا رہے ہیں۔ ہیوی ٹریفک کے حادثات ہیں، ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ ذرا ہمیں بتائیں، وزیر داخلہ بتائیں، وزیر ٹرانسپورٹ بتائیں، وزیر اعلیٰ بتائیں کہ یہ ہیوی ٹریفک کے حادثات کب یہ حادثات رکیں گے؟ آپ کے اعلانات، آپ کے دعوے، ہمیں اعلانات نہیں چاہیے، ہمیں آپ کے دعوے نہیں چاہیے۔ حکمرانوں کا کام عملی اقدامات کرنا ہوتا ہے۔ یہ کیسا شہر ہے کہ جس میں صرف اس سال
850 लोग ट्रैफिक हादसा का शिकार हो गए हैं। ये कैसा शहर है? 12,500 लोग जख्मी हुए हैं। कहीं कोई हुकूमत नाम की चीज है? इस शहर में 86 लोग सिर्फ इस साल स्ट्रीट क्रिमिनल्स का निशाना बने हैं। और वजह क्या है? मोबाइल छीनने के लिए इंसानी जान को जान बहक कर दिया गया। इंसानी कैसा जुल्म है? आपके ड्रोन में ये स्ट्रीट क्रिमिनल कहीं नजर नहीं आते। आपने तो इस शहर को लूटने का एक धंधा शुरू किया हुआ है। एक ऐसा सिस्टम है जिसने इस शहर को यरगमाल बनाया हुआ है, और हमारे मुक्तदर इदारे उन्होंने इसी सिस्टम को ले जाकर इस्लामाबाद में बिठा दिया। पाकिस्तान का कोई शहर बता दीजिए जहां टैंकर के जरिए पानी सप्लाई होता हो। या आपकी नाअहली है, या आपकी बदइंतजामी है, या आपकी करप्शन है। और इस करप्शन में, इस मुफादात के खेल में पीपल्स पार्टी हो, MQM हो, मुस्लिम लीग नून हो, ये सारे लोग वफाकी हुकूमत का हिस्सा है। ये वफाकी हुकूमत का हिस्सा है, मुफादात के खेल में साथ है। शहर कराची के लोगों को पानी देना नहीं जानते। 22 साल हो गए, K4 मंसूबा मुकम्मल नहीं हुआ। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का ये एपिसोड अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। नाजरीन, पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़।